अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं जनाब आप सब? यकीनन मज़े में होंगे। और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवल तेरा फंसू ही मेरा जुनू ठहरा की एपिसोड 23। तो फिर देर किस बात की, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। दोपहर ढल रही थी। आज सूरज ने भी अपनी शक्ल दिखाई थी, इसलिए सर्दी की शिद्दत काफ़ी हद तक कम हो गई थी। वैसे भी मौसम बदल रहा था, तो अभी दिन में मौसम कतई नॉर्मल होता था, जबकि रात में सर्दी खांसी बढ़ जाती थी। वो सिटिंग एरिया में बैठी फ़ोन पर सर्चिंग में मसरूफ़ थी। साथ साथ साइमा से गपशप भी चल रही थी, जो उसकी फरमाइश पर लंच में मटर पुलाव बनाने की तैयारी कर रही थी। गुजरे चंद दिनों में दोनं के दरमियान खांसी भी तकल्लुफ़ी पैदा हो चुकी थी। वैसे भी साइमा बातों की खासी शौकीन थी, और अब भी मटर छीलते हुए वो मुसलसल बोले जा रही थी। उसकी ज़बान को ब्रेक तब लगे जब दाखिली दरवाज़ा खोलकर साहिर अंदर दाखिल हुआ। दानीन, जो बड़े रिलैक्स अंदाज में टांगें लंबी करके मेज़ पर रखे बैठी थी, फ़ौरन चौंकी। जल्दी से टांगें समेटी, लेकिन साहिर उसे भरपूर तरीके से नज़रअंदाज करता कमरे की जानिब बढ़ गया। उसके सर्दो सपाट रवैये पर दानीन लब भेज कर रह गई, जबकि साइमा ने इन दोनों के इस रवैये को बगौर नोट किया था। साहिर के नज़रअंदाज करने पर दानीन के चेहरे पर उभरने वाले गुस्से भरे तासुरात भी उसकी निगाहों से मख्फी नहीं रह सके थे। बीबी जी, एक बात पूछूं? कतरे झुककर साइमा ने उसे मुखातिब किया, जो सर झटकती दोबारा फ़ोन में मसरूफ़ हो चुकी थी। हाँ पूछो। बात करते हुए दानीन का लहजा भी मसरूफ़ सा था। साइमा ने कनखियों से कमरे के खुले दरवाजे के पार साहिर की पुष्ट को देखा। आपके और साहिर भाई के दरमियान कोई नाराज़गी चल रही है क्या? साइमा ने दबी हुई सी आवाज़ में सवाल किया था। शायद वो नहीं चाहती थी कि ये बातचीत साहिर के कानों तक पहुँचे, जबकि उसके सवाल पर दानी ने चौंक कर सर उठाया था। उसकी हैरत भरी निगाहें साइमा के चेहरे पर जमी थीं। नहीं तो, ऐसी तो कोई बात नहीं है, वो हकलाते हुए बमुश्किल जवाब दे पाई, जबकि दिमाग में मुख्तलिफ सवाल गर्दिश करने लगे थे। क्या उनके चेहरे खुली किताब के मानंद थे कि साइमा जैसी अनपढ़ लड़की भी उनके चेहरों से उनके अंदर का हाल जान गई थी? तुम्हें ऐसा क्यों लगा साइमा? दानीन के लहजे में खदशात सर उठाने लगे थे। उसे अंदाज़ा ही नहीं था कि साइमा उन दोनों के एक दूसरे के साथ बढ़ते गए रवैये को इस कदर गहराई से नोट करती है, इतना गौर से परखती है। माफ़ कीजिएगा बीबी जी, वैसे तो ये आपके अपने मामलात हैं और मैं ठहरी नौकरजात। मुझे सवाल करने का हक तो नहीं है, लेकिन आपसे दोस्ती हो गई है तो इसीलिए पूछ लिया। आप और साहिर भाई जब से यहाँ आए हैं, आप दोनों में ना नए नवेले शादीशुदा जोड़ी जैसी कोई बात नहीं देखी मैंने। लोग तो नई नई शादी के बाद एक दूसरे में ही गुम रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त एक दूसरे के साथ गुजारते हैं, लेकिन आप और साहिर भाई तो एक दूसरे से ठीक तरह बात तक नहीं करते। दोनों अपने अपने कामों में मसरूफ़। और यहाँ तो आप दोनों घूमने फिरने आए ना, तो साहिर भाई अकेले क्यों घर से निकल जाते हैं रोज़? मैंने तो एक बार भी आपको उनके साथ जाते हुए नहीं देखा। साइमा ने अब तक जो कुछ नोट किया था सब कह गई, जबकि दानीन दंग से उसकी बातें सुनती रह गई। नहीं, तुम गलत समझ रही हो। मेरा मतलब नाराज़गी तो है, लेकिन तुम्हें पता तो है मियाँ बीवी के रिश्ते में रूठना मनाना तो चलता रहता है, तो बस छोटी सी बात पर लड़ाई हो गई। दानी ने फ़ौरन संभलते हुए अटक अटक कर जैसे अपने और साहिर के रवैये की वजाहत देनी चाहिए थी, जबकि दिल में गुस्से की एक लहर उठी थी। जब वो हवेली में इस शख्स के घर वालों के सामने सब ठीक होने का ड्रामा कर सकती थी, अपने और साहिर के इस रिश्ते की सच्चाई बेडरूम तक महदूद रख सकती थी, तो फिर वो यहाँ ऐसा सर्द रवैया अपना कर दूसरों को सवाल उठाने का मौका क्यों दे रहा था? आज साइमा ने सवाल किया था, कल को बाकी सब भी करते। जब बात बेडरूम में शुरू हुई थी तो वहीं तक महदूद रहनी चाहिए थी, और सबसे बढ़कर ये कि साइमा की इन बातों से उसे बेहद सबकी का एहसास हुआ था। क्या सोचती होगी साइमा कि उसे उसका शौहर मुँह तक नहीं लगाता, भुलाना तो गवारा नहीं करता। उफ, जिल्लत के मारे दानी का चेहरा तप उठा था। ये तो बिल्कुल ठीक कहा आपने, मियाँ बीवी का रिश्ता तो होता ही लड़ाई झगड़े और रूठने मनाने का है। पता है, जहाँ लड़ाई ज़्यादा होती है वहीं मोहब्बत भी ज़्यादा होती है, लेकिन लड़ाई और नाराज़गी को ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रखना चाहिए, वरना दिल एक दूसरे से ऊब जाता है। कभी शौहर बीवी को मना ले, कभी बीवी शौहर को। ऐसे ही तो घर की गृहस्थी चलती है। दोनों मुंह बनाए मुखालिफ सिमत में चलते रहेंगे तो शादी नाम की जो डोर उन दोनों को एक दूसरे से बांधे हुए है, खिंचाव के बाइस कमज़ोर होते होते टूट जाएगी।
رشتہ برقرار رکھنے کے لیے تھوڑا جھکنا تو پڑتا ہے۔ سائمہ کا لہجہ بہت سادہ سا تھا، لیکن اس سادے لہجے میں بھی وہ بہت گہری باتیں کر گئی تھی۔ اب دانین اسے کیا بتاتی کہ اس رشتے کی کوئی حقیقت ہے ہی نہیں، نہ ان کے دلوں میں اس رشتے کو نبھانے کی کوئی چاہ ہے، اور جس ڈور کی بات سائمہ کر رہی تھی وہ ڈور تو پہلے ہی بہت کمزور تھی، بس ہلکے سے جھٹکے کی دیر تھی اور وہ ڈور کب ٹوٹ جاتی پتہ بھی نہ چلتا۔ اچھا تم لنچ بنا لو، میں تھوڑی دیر کے لیے چھت پر جا رہی ہوں۔ جب سائمہ کی باتوں کا کوئی جواب نہ بن پڑا تو اسے منظر سے ہٹ جانا ہی مناسب لگا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے تیزی سے سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ اف، کہاں لا کر پھنسا دیا ہے مجھے، ایسا لگتا ہے جیسے کسی جیل میں قید کر دیا گیا ہو۔ دانی نے جھنجھلا کر ہاتھ میں پکڑا میگزین بیڈ پر پڑھا، جسے وہ تیسری بار کھول کر صفحات الٹ پلٹ رہی تھی۔ اس کاٹیج میں آ کر زندگی بالکل رک سی گئی تھی۔ یہاں مصروفیت کوئی تھی نہیں اور یہ فراغت اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی۔ فون سے بھی کب تک دل بہلایا جا سکتا تھا آخر؟ وہ اکتا چکی تھی، اب اس پر شدید بوریت حملہ آور ہونے لگی تھی۔ تبھی غصے کا گراف بھی بلند ہونے لگا۔ سائمہ کام ختم کر کے اپنے کوارٹر میں جا چکی تھی۔ ساحر کا حسب معمول کچھ اتا پتہ نہیں تھا، وہ تو اسے یوں بھولا ہوا تھا گویا وہ کوئی ناکارہ سی چیز ہو، اور یہی بات دانی کے وجود کو جلا کر راکھ کر رہی تھی۔ پتہ نہیں کب یہاں سے واپس جانا ہے ہمیں۔ جھنجھلاہٹ کا شکار ہوتی وہ بیڈ سے اٹھی اور کچھ نہ سوجھا تو آئینے کے سامنے جا کر بالوں کو کیچر سے آزاد کیا۔ بال برش کر کے انہیں دوبارہ جوڑے کی شکل دینے کے بعد وہ سوچنے لگی کہ اب کیا کرے۔ کوئی مصروفیت ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی لیکن ناکامی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ایک وقت تھا جب اس کی زندگی اتنی مصروف ہوا کرتی تھی کہ سر کھجانے تک کی فرصت نہ تھی، اور اب کیسے دن آ گئے تھے کہ ڈھونڈنے سے بھی کوئی کام نہیں مل رہا تھا کرنے کو۔ اسے اپنا وجود انتہائی بیکار لگنے لگا تھا۔ تھک کر اس نے فون اٹھایا اور خالہ کو ہی کال ملا دی۔ صبح ہی بات ہوئی تھی اس کی خالہ سے، لیکن ابھی وقت گزاری کے لیے اس کے علاوہ کوئی حل نہیں مل رہا تھا اسے۔ خالہ نے تیسری بیل پر ہی کال ریسیو کر لی تھی، اور واقعی ان سے بات کرتے ہوئے دانی کو وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ وجود پر جو جھنجھلاہٹ سوار تھی آہستہ ختم ہونے لگی تھی۔ دانین پتر، ساجد کے فون پر اپنی اور ساحر کی تصاویر بھیج جو ادھر لی ہیں، بڑا من کر رہا ہے تم دونوں کو دیکھنے کا۔ خالہ نے بات کرتے کرتے فرمائش کر ڈالی تھی، اور ان کی اس فرمائش پر دانین ایک پل کو گڑبڑائی تھی۔ وہ خالہ، اصل میں ہمارا کیمرہ وہیں حویلی میں ہی رہ گیا تھا، بیگ میں رکھنا بھول گئی تھی میں، تو اس لیے تصاویر بنائی ہی نہیں۔ دانی نے بہانہ بنانے کی کوشش کی۔ لو بھلا، یہ کیا بات ہوئی؟ ارے فون کے ہوتے ہوئے کیمروں کی کیا ضرورت؟ تم لوگوں کے فون میں کیمرے نہیں ہیں کیا؟ بندہ ان سے ہی تصویریں بنا لیتا ہے۔ ارے یہی تو وقت ہے یادیں جمع کرنے کا، پھر نہ جانے کب جانا ہو تم لوگوں کا۔ شادی کے اولین دنوں کو خوشگوار طریقے سے گزارنا چاہیے، کیونکہ یہی وہ دن ہوتے ہیں جن کی یادیں تاعمر دلوں پر نقش ہو جاتی ہیں۔ خالہ نرم لہجے میں اسے سمجھا رہی تھی۔ جی، وہ بھلا اس سے زیادہ اور کیا کہتی؟ گھومنے پھرنے جاتے بھی ہو باہر یا بس کمرے میں ہی قید پڑے رہتے ہو؟ خالہ کو شاید اس کے انداز سے کچھ کھٹکا تھا۔ جی جاتے ہیں۔ ویسے تو وہ دنیا جہان کی باتیں کر لیتی تھی خالہ سے، لیکن جہاں خالہ اس کا اور ساحر کا ذکر چھیڑتی وہیں اسے لگتا جیسے اس روئے زمین سے الفاظ کا ذخیرہ ہی ختم ہو گیا ہو۔ اچھا، ساحر سے بات کرواؤ ذرا۔ خالہ کی اگلی فرمائش پر وہ سر پٹائی۔ اب انہیں یہ بھی نہیں بتا سکتی تھی کہ وہ دوپہر سے نہ جانے کہاں گیا ہے۔ اگر اس کے باہر جانے کا بتاتی تو خالہ کا اگلا سوال یہی ہوتا کہ وہ کہاں گیا ہے، اور اگر دانین اپنی لا علمی کا اظہار کرتی تو ایک لمبا لیکچر سننے کو ملتا کہ اسے یہی خبر نہیں کہ اس کا شوہر کہاں ہے، کیا کر رہا ہے، کب آئے گا، وغیرہ وغیرہ۔ خالہ، وہ واش روم میں ہے، اس کے باہر آنے پر بات کروا دوں گی۔ دانی نے جھوٹ گڑا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، میری بھی نماز کا وقت ہو رہا ہے۔ ساحر سے کہنا صبح کسی اچھی سی پیاری سی جگہ لے کر جائے تمہیں، اور ڈھیر ساری تصویریں بنا کر بھیجنا ساجد کے فون پر۔ خالہ نے ایک بار پھر تاکید کی تھی۔ جی، دانی کی آواز دھیمی سی تھی۔ چلو ٹھیک ہے پتر، خوش رہو، اللہ حافظ، خالہ نے بات ختم کرتے ہوئے کہا۔ اللہ حافظ۔ دانین نے بھی دلی سے فون بند کیا۔ خالہ سے بات کرتے ہوئے موڈ تھوڑا ٹھیک ہوا تھا، لیکن اختتامی گفتگو نے پھر سے اس کا موڈ بگاڑ دیا تھا۔ اس نے تلخ تاثرات چہرے پر سجاتے ہوئے فون بیڈ پر پٹکا۔ صبح اس کی آنکھ کمرے میں ہونے والی کھٹ پٹ کی آوازوں سے کھلی تھی۔ مندی مندی آنکھوں سے سامنے دیکھا تو ساحر الماری کے سامنے کھڑا
شاید اپنے لیے کوئی لباس تلاش کر رہا تھا۔ دانین نے چہرے کے بگڑے تاثرات لیے نظروں کا زاویہ بدلا، پھر بیڈ سے اٹھتے ہوئے گاؤن کی ڈوریاں باندھی اور فریش ہونے کی غرض سے واش روم کا رخ کیا۔ وہ واپس آئی تو چہرہ نم تھا، بال ڈھیلے ڈھالے جوڑے میں بندھے تھے، جبکہ سامنے سے بالوں کی چند بھیگی ہوئی لٹیں چہرے کے اطراف میں چپکی ہوئی تھیں۔ ٹاول سے چہرہ اور ہاتھ خشک کرتے ہوئے دانین نے کن اکھیوں سے اس کی جانب دیکھا، جو چینج کر چکا تھا اور اب آئینے کے سامنے کھڑا بال بنا رہا تھا۔ یقیناً روز کی طرح آج پھر کہیں جانے کی تیاری تھی۔ وہ لب بھیجتی سوچ رہی تھی۔ ساحر بال بنانے کے بعد آئینے کے سامنے سے ہٹتے ہوئے اب شوز پہن رہا تھا۔ شوز پہن کر وہ سیدھا ہوا، ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا اپنا والیٹ اور فون اٹھاتے ہوئے مڑا تو اپنے سامنے دانین کو کھڑے پایا، جو خشمگی نگاہوں سے اسے ہی گھور رہی تھی۔ وہ بغیر کچھ کہے دائیں جانب سے نکلنے لگا تھا، لیکن دانین نے فوراً اس طرف کھسکتے ہوئے راستہ روکا۔ ساحر بائیں جانب ہوا، لیکن اس بار بھی دانین سابقہ عمل دہراتے ہوئے اس کی راہ میں رکاوٹ بنی کھڑی تھی۔ کیا؟ ساحر نے ابروج کھاتے ہوئے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ منہ کیوں پھلایا ہوا ہے تم نے؟ ساری انا بھول کر دانین نے ناراضگی ختم کرنے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا۔ آج خالق کی فرمائش بھی تو پوری کرنی تھی۔ میرا منہ میری مرضی، ساحر نے بے تاثر لہجے میں کہتے ہوئے سائڈ سے نکلنے کی کوشش کی، لیکن دانین ایک بار پھر سامنے آتی اس کا راستہ روک چکی تھی۔ یہ عورت مارچ کی موٹ خواتین کا مخصوص جملہ تم نے کب سے کاپی کر لیا؟ وہ اب کمر پر دونوں ہاتھ جمائے کھڑی تھی۔ ساحر نے بغور اس کے اس انداز کو دیکھا۔ پرابلم کہاں ہے؟ منہ پھلانے میں یا عورت مارچ کا جملہ کاپی کرنے میں؟ ساحر یہ بات تو سمجھ چکا تھا کہ وہ اسے منانے کی کوشش کر رہی ہے، اور بڑے بڑھنگے انداز میں یہ کوشش کی گئی تھی۔ اسے اچھا بھی لگا تھا، لیکن اگر اتنی جلدی ہتھیار ڈال دیتا تو دانین کو اپنے رویے کا احساس کیسے ہوتا؟ دانین کے تاثرات اسے مزہ دے رہے تھے، تبھی کچھ دیر اور ستانا چاہ رہا تھا وہ اسے۔ دونوں میں ہی پرابلم ہے، دانین فٹ سے کہہ گئی۔ آپ کو جس چیز سے بھی پرابلم ہو وہ آپ کی اپنی پرابلم ہے مسز دانین۔ اپنی پرابلمس کو خود حل کرنے کی عادت ڈالیں۔ ساحر نے لہجے کی اجنبیت کو قائم رکھنے کی بھرپور کوشش کی تھی، البتہ لبوں پر آتی مسکراہٹ کو روکنے میں وہ ناکام رہا تھا۔ تبھی تیزی سے رخ موڑ گیا۔ تم مجھے یہاں قید کر کے رکھنے کے لیے لے کر آئے ہو؟ ہر روز خود نکل جاتے ہو گھومنے پھرنے، مجھے کوئی خبر ہی نہیں ہوتی کہاں سے آ رہے ہو کہاں جا رہے ہو، لوٹو گے کب؟ میں سارا دن یہاں دیواروں کا منہ تکتی رہتی ہوں، وہ کڑوے لہجے میں کہہ گئی، جبکہ اس کے انداز پر ساحر ٹھٹکا تھا۔ لبوں کی مسکراہٹ سمٹ گئی تھی۔ دانین کی جانب رخ کیا تو اب کی بار اس کی آنکھوں میں حیرت کے ساتھ ساتھ خوشگواریت بھی تھی۔ تم ایسے کیوں دیکھ رہے ہو مجھے؟ ساحر کی گہری نگاہیں خود پر جمی دیکھ کر وہ گڑبڑائی۔ ساحر نے بغیر کوئی جواب دیے قدم اس کی جانب بڑھائے۔ تم میرے پاس کیوں آ رہے ہو؟ وہ اس کی پیش قدمی پر بدحواس ہوئی تھی، تبھی خشک ہوتے حلق سے سوال کر گئی۔ دیکھو وہیں رک جاؤ۔ میں پیچھے ہٹتے ہوئے وہ اسے کوئی دھمکی دینے والی تھی، لیکن عقب میں کوئی رکاوٹ آنے کے باعث اس کی بات منہ میں ہی رہ گئی۔ حیرت سے گردن موڑ کر دیکھا تو پیچھے لکڑی کی الماری تھی، جس سے وہ ٹیک لگا چکی تھی اور مزید پیچھے ہونے کے لیے کوئی جگہ نہ بچی تھی۔ اس نے ہڑبڑا کر سامنے دیکھا تو آنکھیں مزید پھیلی، کیونکہ ساحر اس کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ دیکھو دور رہ کر بات کرو مجھ سے، ایسے دانین نے درست لہجہ اپنانے کی کوشش کرتے ہوئے بائیں جانب سے نکلنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہاں دیوار کے ساتھ ہاتھ جما کر ساحر اس کا راستہ روک چکا تھا۔ یہ انداز، یہ ڈر، یہ جھجک، بیویوں کے اس انداز میں تفتیش کرنا، یہ سب باتیں مجھے اس خوشگمانی میں کیوں مبتلا کر رہی ہیں کہ جیسے میری طرف سے آپ کا دل بدل رہا ہے؟ کیا سمجھوں میں اس سب سے؟ آپ کے اس رویے سے میرے دل و دماغ میں سوچو کہ جو نئے دربار ہو رہے ہیں، مجھ پر انہیں حقیقت سمجھ لوں یا… عجیب مسحور کن لہجے میں کہتے ہوئے ساحر نے شہادت کی انگلی سے اس کے چہرے کو چھوا تھا، تبھی اس طلسم کو توڑتے ہوئے دانین جھک کر اس کے بازو کے نیچے سے نکلتی اس سے دور ہوئی۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے جیسا تم سمجھ رہے ہو، گھر میں رہتے رہتے بور ہو گئی ہوں میں، اس لیے باہر جانا چاہ رہی تھی۔ ویسے بھی خالہ کل تصاویر مانگ رہی تھی تو… بگڑے ہوئے لہجے میں کہہ کر بات ادھوری چھوڑتے ہوئے وہ ساحر کے خوش فہمی کے غبارے سے ساری ہوا نکال چکی تھی۔ وہ جو اس بات پر خوش ہو رہا تھا کہ شاید اس کی ناراضگی دانین پر اثر انداز ہو رہی ہے، اصل بات کا انکشاف ہوتے ہی اس کے چہرے کے تاثرات تن گئے۔ مجال تھی جو یہ لڑکی کبھی اس کا دل رکھ لیتی۔ مراد سے کہہ دوں گا میں،
اس کے ساتھ چلی جائیے گا گھومنے پھرنے کے لیے۔ ساحر بات مکمل کرتا بغیر اس کی سنے تیز قدموں سے کمرے سے نکل گیا، جبکہ دانین اس کی بات سن کر سلگی تو اٹھی تھی۔ مراد کے ساتھ چلی جائے گا گھومنے پھرنے کے لیے، شادی بھی اسی کے ساتھ کروا دیتے پھر، ہنی مون پر ہم دونوں آئے ہیں اور مجھے باہر مراد لے کے جائے گا۔ سڑیل کھڑوس بد مزاج انسان۔ وہ جلتی کرتی اسے نہ جانے اور کیا کیا خطاب دے چکی تھی۔ ناشتے کے بعد سے وہ مسلسل کمرے میں ادھر سے ادھر چکر لگا رہی تھی۔ وقت تھا کہ گزر ہی نہیں رہا تھا۔ پہلے بوریت سے تنگ آ کر وہ خالہ کو کال کر لیتی تھی، لیکن اب انہیں بھی کال کرنے سے جھجک رہی تھی کہ کال کرتے ہی وہ کل والا مطالبہ پیش کر دیتی، اسے تصاویر بھیجنے کو کہتی اور وہ تصاویر کہاں سے بھیجتی؟ اس بند کمرے میں تصاویر لے کر بھیجنے سے تو رہی۔ کیا مصیبت ہے؟ وہ بیزاریت عروج پر پہنچی تو ایک دم کچھ سوچ کر اٹھی۔ ساحر کی تصاویر نہیں بھیج سکتی، لیکن میں اپنی تصاویر تو بھیج سکتی ہوں نا خالہ کو۔ اگر وہ کھڑوس ہر روز نہ جانے کہاں کہاں کی سیر کرنے جا سکتا ہے تو میں کیوں نہیں؟ مجھے بھی حق ہے گھومنے پھرنے کا۔ ویسے بھی یہ علاقہ کتنا خوبصورت ہے، باہر نکل کر اسے دیکھنا تو بنتا ہے۔ ہر بڑبڑاہٹ کے عالم میں خود سے مخاطب ہوتے ہوئے وہ مسکرائی، پھر فوراً الماری کی جانب بڑھی۔ بلو جینس کے ساتھ لائٹ پنک شارٹ کرتی اور پنک سویٹر نکالتے ہوئے وہ چینج کرنے جا چکی تھی۔ کچھ دیر بعد ہلکی پھلکی تیاری کر کے اس نے آئینے میں نظر آتے اپنے عکس کو سراہتی ہوئی نظروں سے دیکھا۔ لبوں پر نیچرل کلر کی لپسٹک لگا رکھی تھی، مسکارے سے بوجھل پلکوں کے ساتھ کھلے بالوں کو ہلکے سے کرل ڈال کر اس نے آگے کی جانب کیا تھا۔ اپنی تیاری سے مطمئن ہوتے ہوئے اس نے بلو اور پنک اسٹالر کو بیگ سے اٹھا کر گردن کے گرد لپیٹا، پیروں میں بلو شوز پہنے، پاؤچ کی لمبی سی چین کو ایک کندھے پر لگا کر مخالف پہلو میں گراتے ہوئے اس نے اپنا فون تھاما۔ کمرے سے نکلی تو سائمہ سے ٹکرا ہوا۔ بی بی جی کہیں جا رہی ہیں آپ؟ سائمہ نے اس کی تیاری کو دیکھتے ہوئے پوچھ لیا۔ ہاں بس یہیں آس پاس کا علاقہ دیکھنے جا رہی ہوں، دانی نے سرسری انداز میں جواب دیا۔ بی بی جی ابھی تو مراد بستی میں گیا ہے، راشن کا کچھ سامان ختم ہو گیا تھا تو وہی لینے بھیجا ہے اسے۔ 10 منٹ انتظار کر لیں، وہ آتا ہی ہوگا۔ سائمہ نے اسے مراد کی غیر موجودگی کی اطلاع دی تھی۔ اس کے سامنے ہی ساحر نے مراد کو تاکید کی تھی کہ دانی کو آس پاس کا علاقہ گھما لائے۔ نہیں، مراد کی ضرورت نہیں ہے، مجھے زیادہ دور تک نہیں جانا، جلدی لوٹ آؤں گی۔ دانی کا کوئی موڈ نہیں تھا مراد کو دم چھلا بنا کر ساتھ لے جانے کا۔ لیکن بی بی جی ساحر بھائی ڈانٹیں گے، سائمہ روحان سی ہوئی۔ نہیں ڈانٹے گا وہ، میں نے فون پر اجازت لے لی ہے اس سے، ڈونٹ وری، دانین پرسکون لہجے میں کہتی کاٹیج سے نکل گئی۔ جب تمہیں میری پرواہ نہیں ہے تو ایسے ہی صحیح، میں کیوں ملازموں کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں؟ اپنی مرضی کی مالک ہوں میں بھی، اب جو میرا دل چاہے گا میں بھی وہی کروں گی۔ دل ہی دل میں ساحر سے مخاطب ہوتی وہ ڈھلوانی راستے سے نیچے اتر رہی تھی، یہ جانے بغیر کہ سب کا انجام کیا ہوگا۔ چار سو اندھیرا پھیل چکا تھا جب وہ ہاتھ میں کچھ شاپرز تھامے کاٹیج میں داخل ہوا۔ سائمہ کو کچن میں موجود پا کر وہ کچن کی جانب چلا آیا۔ سائمہ یہ سب پلیٹوں میں نکال کر ٹیبل پر لگاؤ، ہم لوگ آتے ہیں چند منٹ تک۔ شاپرز شیلف پر رکھتے ہوئے وہ کمرے کی جانب بڑھا تھا، جبکہ اس کے لفظ ہم استعمال کرنے پر سائمہ نے اندازہ لگایا تھا کہ شاید دانی بھی اس کے ساتھ آ چکی ہے۔ ساحر خوشگوار موڈ کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ صبح دانی کے اسے خود سے مخاطب کرنے پر ساحر کو کافی اچھا لگا تھا، کم از کم اس نے پہل تو کی تھی نا۔ اپنے اس رشتے کی کرواہٹ دور ہونے کی ایک امید نظر آئی تھی اسے، اس لیے دونوں کے درمیان موجود اس تناؤ کی کیفیت کو ختم کرنے کی خاطر اس نے خالہ رخسانہ کو کال کر کے دانی کی فیوریٹ ڈشز کے بارے میں معلومات حاصل کی تھی اور ایک ریسٹورنٹ سے سب کچھ آرڈر پر بنوا کر گھر لایا تھا۔ اسے امید تھی کہ اس چھوٹی سی کوشش سے ان کے درمیان ازدواجی رشتہ نہ صحیح، کم از کم دوستی کا رشتہ تو قائم ہو جائے گا۔ ان دونوں کے درمیان جس سرد مہری نے اپنے پنجے گاڑ رکھے تھے وہ سرد مہری تو ختم ہو جائے گی، اسی لیے وہ اچھے موڈ کے ساتھ گھر آیا تھا۔ لیکن کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کمرہ خالی پا کر وہ چونکا۔ دانی واش روم کے کھلے دروازے کو دیکھ کر اس نے پکارا تھا، لیکن وہ وہاں نہیں تھی، چھت پر ہوگی شاید۔ کمرے سے نکلتا وہ چھت کی جانب بڑھ گیا، لیکن چھت بھی سنسان پڑی تھی۔ تیز قدموں سے سیڑھیاں اترتا وہ کچن کی جانب آیا۔ سائمہ دانی کہاں ہے؟ اس نے سائمہ سے سوال کیا۔ سائمہ اس سوال پر الجھی۔ ساحر بھائی وہ آپ کے ساتھ نہیں آئی؟ سائمہ نے سوال کے بدلے الٹا سوال کیا۔ میرے ساتھ نہیں آئی مطلب؟ وہ میرے ساتھ کب گئی تھی؟ جب میں یہاں سے گیا تھا تب وہ کاٹیج میں ہی تھی۔
ساحر سائمہ کی بات پر چونکا تھا۔ جی بھائی، بی بی جی آپ کے بعد ہی گھر سے نکلی تھیں، مجھے لگا شاید آپ کے ساتھ آئی ہیں واپس۔ سائمہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ کیسے وضاحت دے اسے۔ گھر سے نکلی تھی؟ گھر سے نکل کر کہاں گئی؟ ساحر کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ پتہ نہیں بھائی، وہ تو یہی کہہ رہی تھی کہ یہیں قریب جا رہی ہیں، آس پاس کا علاقہ دیکھ کر لوٹ آئیں گی۔ سائمہ اس کے انداز پر خائف سی ہو گئی۔ لیکن مراد کو تو ابھی باہر دیکھا میں اسے کہہ کر گیا تھا کہ دانی کے ساتھ جائے۔ پیشانی پر شکنوں کا جال بچھائے اس کا لہجہ سخت ہوا تھا۔ وہ جب یہ کوشش کرتا تھا کہ اپنے اور دانی کے مابین سب کچھ ٹھیک کر سکے، تب وہ کچھ نہ کچھ ایسا کر جاتی تھی کہ معاملات ٹھیک ہونے کی بجائے مزید بگڑ جاتے تھے۔ مراد اس وقت راشن کا سامان لینے بستی تک گیا تھا۔ میں نے بی بی جی سے کہا بھی تھا کہ کچھ دیر انتظار کر لیں، لیکن وہ کہنے لگیں کہ وہ اکیلی جائیں گی اور اس کے لیے وہ آپ سے اجازت لے چکی ہیں فون پر۔ سائمہ کے لہجے میں ہلکا سا خوف تھا۔ وہ ساحر کے غصے سے واقف تھی، لیکن زیادہ پریشانی اس بات کی تھی کہ اندھیرا کافی گہرا ہو چکا تھا۔ دانین ساحر کے ساتھ نہیں آئی تھی تو پھر وہ کہاں ہو سکتی تھی؟ ابھی تک لوٹ کر کیوں نہیں آئی تھی؟ تم تھوڑی سی عقل تو استعمال کر لیتی۔ اگر اسے اکیلے جانے کی اجازت دینی ہوتی تو میں مراد سے اس کے ساتھ جانے کا کیوں کہتا؟ وہ پہلے کبھی یہاں آئی نہیں ہے، نہ اسے راستے کا علم ہے، نہ اس علاقے کی جان پہچان۔ منہ اٹھا کر نکل گئی ہے بس، اور تم نے جانے دیا اسے؟ تم جانتی ہو نا یہاں کے راستے، یہاں کی سڑکیں کتنی خطرناک ہیں۔ سڑک کے دونوں طرف گہری کھائیاں ہیں، شام ڈھلتے ہی اوس گرنے لگتی ہے جس کے باعث سڑکوں پر پھسلن بڑھ جاتی ہے۔ ایسے میں ذرا سی بے احتیاطی بندے کو موت کے منہ میں دھکیل سکتی ہے، اور وہ لڑکی ڈیمٹ۔ ساحر کے غصے کا گراف انتہائی بلند ہوا تھا۔ لب بھیج کر کہتا وہ کاٹیج سے نکلا، ساتھ ہی فون نکال کر دانین کا نمبر ملایا۔ بیل جا رہی تھی لیکن اس نے کال ریسیو نہیں کی تھی۔ ساحر نے پریشانی کے عالم میں دوبارہ کال ملائی، لیکن نتیجہ اس بار بھی مختلف نہیں تھا۔ کیا ہوا صاحب جی؟ مراد نے اسے پریشان دیکھا تو اس کی طرف چلا آیا۔ دانین کاٹیج میں نہیں ہے مراد، اندھیرا اتنا پھیل گیا ہے اور پاگل لڑکی نہ جانے کہاں ہے اس وقت، کال بھی ریسیو نہیں کر رہی۔ ساحر پھر سے اس کا نمبر ملا رہا تھا۔ لیکن بی بی جی کاٹیج سے کب نکلی؟ مجھے بتایا ہی نہیں انہوں نے کہ انہیں باہر جانا ہے، مجھے لگا اندر ہی ہے۔ ساحر کی بات سن کر مراد بھی پریشان ہوا تھا۔ تم اس وقت شاید بستی گئے تھے، گاڑی نکالو مراد، ہمیں دانین کو ڈھونڈنے جانا ہے، خدا کرے وہ خیریت سے ہو۔ دل میں اٹھتے خدشات کی نفی کرتے ہوئے وہ خدا سے اس کی خیریت طلب کر رہا تھا۔ پچھلے 1.5 گھنٹے سے وہ گاڑی ادھر ادھر دوڑاتے اس کی تلاش میں سرگرداں تھے، لیکن دانین کا کہیں نام و نشان تک نہ تھا۔ شام ڈھلتے ہی یہاں کی سڑکیں اور ٹورسٹ پلیسز سنسان ہو جایا کرتی تھیں کہ یہ علاقہ جتنا خوبصورت تھا اس سے کہیں زیادہ خطرناک تھا۔ ہر سال نہ جانے کتنے لوگ یہاں آ کر لقمہ اجل بنتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ اب سڑکیں بالکل خالی تھیں اور ان سڑکوں کی ویرانی ساحر کے دل میں گھر کرتی جا رہی تھی۔ آس پاس کا سارا علاقہ چھاننے کے باوجود دانین کہیں نہیں ملی تھی۔ اوپر سے اس کا فون آن ہونے کے باوجود کال ریسیو نہ کرنا ساحر کی تشویش کو کئی گنا بڑھا رہا تھا۔ اگر وہ ٹھیک تھی تو کال ریسیو کیوں نہیں کر رہی تھی؟ ساحر نے آج سے پہلے کبھی خود کو اتنا بے بس محسوس نہیں کیا تھا۔ اس پر غصہ آنے کے باوجود وہ خود کو بھی 1000 بار سرزنش کر چکا تھا کہ صبح اگر اس کے کہنے پر اسے اپنے ساتھ لے جاتا تو وہ یوں ضدی پن میں اکیلے نہ نکلتی اور نہ اس پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا۔ لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ وہ پاگل لڑکی بغیر کچھ سوچے سمجھے کاٹیج سے نکل گئی تھی۔ صاحب جی، میرا خیال ہے ایک بار بستی کی طرف دیکھ لیتے ہیں، ہو سکتا ہے بی بی جی وہاں کہیں مل جائے۔ مراد نے ساحر کو پریشان دیکھ کر مخاطب کیا تھا۔ بستی یہاں سے بہت دور ہے مراد، وہ پیدل اتنی دور تک کیسے جا سکتی ہے؟ ویسے بھی وہ سائمہ کو کہہ کر گئی تھی کہ یہیں کاٹیج کے قریب ہی رہے گی۔ ساحر تفکر کے عالم میں پریشانی میں سلنے لگا۔ لیکن پھر بھی چیک کرنے میں کیا حرج ہے؟ آس پاس کا تو سارا علاقہ چھان مارا ہے، اگر یہاں ہوتی تو مل جاتی وہ۔ مراد خود بھی صورتحال پر پریشان ہو چکا تھا۔ تم ذرا کاٹیج فون کر کے معلوم کرو، ہو سکتا ہے وہ کاٹیج پہنچ چکی ہو، ساحر نے کسی امید کے تحت کہا تھا۔ مراد نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے مناسب جگہ دے کر گاڑی ایک جانب روکی، پھر فون نکالتے ہوئے کاٹیج کا نمبر ملایا۔ چند لمحے سائمہ سے بات کرنے کے بعد اس نے کال منقطع کی۔ کچھ پتہ چلا؟ ساحر کے لہجے میں آس تھی کہ شاید کوئی مثبت خبر مل جائے، لیکن مراد کے نفی میں ہلتے سر نے اس کی ساری امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ ساحر نے گہری سانس لیتے ہوئے سر سیٹ کی پشت سے لگایا۔ چند لمحے آنکھیں بند کر کے وہ کسی سوچ میں ڈوبا تھا۔ بستی کی طرف چلو،
एक आखिरी उम्मीद ही थी अब कि शायद वो बस्ती में हो। हालांकि उसका पैदल इतनी दूर तक चले जाना नामुमकिन था, लेकिन मुराद सही कह रहा था। चेक करने में क्या हर्ज था। वो अब तारीकी को बाहर घूरते हुए दोबारा उसका नंबर डायल कर रहा था। मुराद ने बस्ती में एक कुशादा सी गली में गाड़ी रोक दी थी कि आगे की गलियां तंग थीं। गाड़ी के अंदर जाना मुमकिन नहीं था। सर्दी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। तभी बस्ती के लोग भी सरे शाम अपने अपने घरों में जा चुके थे। इस वक्त गलियों में इक्का दुक्का लोग ही दिखाई दे रहे थे। साहिल ने कितने ही राहगीरों को अपने फ़ोन की स्क्रीन पर मौजूद दानिम की तस्वीर दिखाकर उसकी बाबत पूछा था, लेकिन हर किसी से नफ़ी में ही जवाब मिला था। थक हार कर वो दोनों गाड़ी के करीब आन रुके थे। साहिल एक हाथ गाड़ी की छत पर टिकाए, दूसरे हाथ से सीना मसलता अंदर की घुटन को कम करने की कोशिश कर रहा था। दानिम की इस लापरवाह तबीयत पर गुस्सा भी आ रहा था और उसकी फ़िक्र भी हो रही थी। अब क्या करें साहब जी, बीबी जी फ़ोन भी नहीं उठा रही हैं और कहीं मिली भी नहीं। वक्त भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। मुराद सवालिया निगाहें उसके चेहरे पर जमाए खड़ा था। समझ नहीं आ रही कहाँ ढूंढें उसे। वो यहाँ के रास्तों से वाकिफ़ नहीं है मुराद। आए रोज़ यहाँ हादसा होते रहते हैं। कहीं वो बात मुकम्मल करने की हिम्मत नहीं कर पाया था। तभी बात अधूरी ही रह गई। मुराद जवाबन क्या कहता। दोनों के दरमियान खामोशी हाइल हुई थी। कुछ सोचते सोचते साहिल अचानक चौंका था। उफ़, पहले ये ख्याल क्यों नहीं आया मुझे। वो माथे पर हाथ मारते हुए बोला। मुराद उसके इस अंदाज पर चौंका। कौन सा ख्याल? उसने हैरान होकर साहिल की जानिब देखा था। कुछ नहीं, तुम रुको 1 मिनट, मैं एक ज़रूरी कॉल करके आता हूँ। साहिल तेज़ी से कहता एक जानिब बढ़ा। दानिम की गुमशुदगी उसे इतना बदहवास कर गई थी कि उसे याद ही नहीं रहा था कि वो जिस फील्ड में था वहाँ नंबर ट्रेस करवाना बाएं हाथ का खेल था। साहिल अब अपने सेल फ़ोन पर कोई नंबर डायल कर रहा था। हाँ आसिम, एक नंबर भेजा हूँ तुम्हें, ज़रा उसे ट्रेस करके उसकी मौजूदा लोकेशन पता करके बताओ मुझे। दूसरी जानिब से कॉल रिसीव होते ही साहिल गोया हुआ, फिर कॉल मुनक़ता करते हुए नंबर टाइप करके मैसेज सेंड कर दिया। अब वो बेचैनी से आसिम की फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था। चंद मिनट बाद ही आसिम की कॉल आने लगी थी। साहिल ने सिरत से कॉल रिसीव की। आसिम उसे नंबर की लोकेशन बताने लगा। बस्ती मोहन सिंह? लेकिन मैं तो इसी बस्ती में हूँ। यहाँ सब जगह तलाश भी कर लिया, लोगों से भी पूछ गई कि वो यहाँ नहीं है। साहिल आसिम के बताए गए एड्रेस को सुनकर चौंका था। फ़ोन नंबर से यही लोकेशन शो हो रही है सर, आसिम ने पूरी यकीन लहजे में कहा था। अच्छा ऐसा करो, तुम मेरे नंबर से मेरी लोकेशन ट्रेस करो और मुझे बताओ कि इस नंबर के और मेरे दरमियान कितना फासला है। उस तक पहुँचने के लिए मैं किस समझ जाऊँ, क्योंकि वो बस्ती में बाहर कहीं नहीं है तो शायद किसी घर में हो, और उसे ढूंढने के लिए अब मैं बस्ती के हर घर में तो नहीं जा सकता। साहिल ने दानी को ढूंढने के लिए एक और हल तलाशा। आसिम ने कॉल मुनक़ता किए बगैर उसे इंतज़ार करने को कहा। कुछ देर बाद साहिल और मुराद आसिम की हिदायत के मुताबिक एक खस्ता हाल से घर के दरवाजे के सामने खड़े थे। आर यू श्योर आसिम यही लोकेशन है? साहिल तजज्जुब का शिकार था। दानीन यहाँ किसी को जानती नहीं थी तो फिर किसी के घर में क्यों मौजूद थी? जी सर, जो फ़ोन नंबर आपने दिया उसके मुताबिक इसी घर की लोकेशन है। आसिम की बात पर साहिल ने उसका शुक्रिया अदा करते हुए कॉल काटी। फिर लकड़ी के इस दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों बाद एक बूढ़ी औरत दरवाजे पर आई। दरवाज़ा खोलकर उसने सवालिया निगाहों से साहिल को देखा। मुराद पीछे अंधेरे में खड़ा था। तभी उसे वो ज़ईफ़ खातून देख नहीं पाई। माँ जी, ये लड़की आपके घर में? साहिल ने अपने फ़ोन की स्क्रीन उनके सामने की थी, लेकिन बात मुकम्मल करने से कबल ही इस बूढ़ी औरत के पीछे दानीम बैठी दिखाई दे गई थी। वो शायद घर के मकीनों के साथ बैठी खाना खा रही थी। अरे आओ बेटा, वो यहीं है हमारे घर, बहुत प्यारी बच्ची है। बूढ़ी औरत दानीम की तस्वीर देखकर उसे पहचान गई थी। तभी साहिल को अंदर आने का रास्ता दिया। साहिल ने सुलगती हुई सी निगाह दानीम के खिलखिलाते हुए चेहरे पर डाली, जो उसकी मौजूदगी से बेखबर पास बैठे छोटे बच्चे के साथ शरारतें कर रही थी। साहिल का दिमाग घूमा था। वो पिछले 2 घंटों में इस लड़की के लिए किस कदर परेशान हुआ था, और वो मोहतरमा मज़े से यहाँ बैठी खाना तनावल फरमा रही थी। कोई फिक्र, कोई परेशानी कुछ भी ना था उसके चेहरे पर। वो लब भेजता आगे बढ़ा। मर्दाना कदमों की चाप पर दानीम के साथ साथ सबकी निगाहें उसकी जाने मुड़ी थीं। दानीम तो उसे सामने देखकर हक्का बक्का रह गई थी। सामने प्लेट में पड़े दाल चावल, जिन्हें वो हाथ से ही खाने में मगन थी, वो भी अध खाए रह गए। तुम यहाँ? वो तेज़ी से अपनी जगह से उठी। साहिल ने शोले उगलती निगाहें उसके चेहरे पर जमाई,
फिर आगे बढ़कर उसकी कलाई थामी और उसे घसीटते हुए बाहर लाया। अरे हाथ छोड़ो मेरा, ये क्या कर रहे हो? हाथ तो धो लेने दो मुझे। दानीन इस बिन बुलाई आफत पर हड़बड़ाई थी, लेकिन साहिर पर उसकी किसी बात का कोई असर नहीं हुआ था। अरे बेटा रुक जाओ, कौन हो तुम? एक बूढ़ा आदमी जो शायद इस घर का सरबराह था, वो यूं एक मर्द को ज़बरदस्ती दानीन को ले जाने पर फ़ौरन पीछे आया था, लेकिन दरवाजे के बाहर मुराद को देखकर वो चौंका। मुराद, तुम यहाँ? मुराद से उनकी अच्छी जान पहचान थी कि वो अक्सर बस्ती में आया जाया करता था। जी अल्ताफ़ चाचा, ये छोटे साहब हैं, हमारे मालिक कराची से आए हैं। वो जो लड़की आपके घर बैठी खाना खा रही थी ना, वो इनकी बीवी हैं। बग़ैर बताए घर से निकल गईं तो हम सब बहुत परेशान हो गए थे। मुराद ने साहिर का तारुफ करवाते हुए साथ ही उसके रवैये की वजाहत पेश की। अच्छा अच्छा, अरे बेटा याद आया, दानिन बिटिया का पर्स अंदर पड़ा है, वो भी लेते जाओ। इसकी कोई ज़रूरी चीज़ होंगी पर्स में। अल्ताफ़ चचा उसे रोकते हुए अंदर गए, फिर दानिन का पर्स ला कर उसे थमाया। मैं चलता हूँ चचा, साहब इंतज़ार कर रहे होंगे। खुदा हाफिज़। मुराद जल्दी जल्दी कहता वापसी के लिए मुड़ गया कि कहीं दानिन का गुस्सा साहिर उस पर ही ना उतार दे। वो अपनी कलाई उसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाने की जद्दोजहद कर रही थी जब साहिर ने उसे लाकर गाड़ी में पटका। ये क्या बदतमीज़ी है? मैनर्स नहीं है तुम्हारे अंदर? मुँह से नहीं कह सकते थे साथ आने को? ऐसे घसीट कर लाने की क्या ज़रूरत थी? दानिन अपनी कलाई से हिलाते हुए तहश के आलम में उससे मुखातिब हुई थी। इस वक्त अगर आपकी ज़बान बंद रहे, इसी में आपकी भलाई है। मुझसे उलझने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना जितना मुझे आप पर गुस्सा है अभी इसी वक्त यहाँ खाई से नीचे फेंक दूंगा मैं आपको। साहिर ने उंगली उठाकर दुरुस्त लहजे में उसे वार्निंग दी, साथ ही ज़ोरदार आवाज़ के साथ गाड़ी का दरवाज़ा बंद किया। दानिन इस धमाके पर उछली तो पड़ी थी, लेकिन इस वक्त ज़बान बंद रखने में ही आफियत जानी थी। बीबी जी, आपका पर्स। मुराद शायद भागता हुआ आया था, तभी फूले हुए सांस के साथ उसे मुखातिब किया। साहिर ने सुलगती हुई निगाह बैक वे मिरर में नज़र आते दानिन के अक्स पर डाली, जो मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ा रही थी। मुराद ने ड्राइविंग सीट संभालते हुए गाड़ी स्टार्ट की। साहिर खिड़की पर कोहनी जमाए मुट्ठी लबों पर रखे गुस्से को जब्त करने की कोशिश कर रहा था कि इस वक्त मुराद उसके साथ था और वो इसके सामने दानिन को कुछ कहने से गुरेज बरत रहा था। लेकिन ये भी सच था कि दानिन को उसकी इस लापरवाही पर माफ़ करने का कोई इरादा नहीं रखता था। वो गाड़ी कॉटेज की जानिब गामजन थी जब साहिर की नज़र आईने में नज़र आते उसके अक्स पर पड़ी, जो दुपट्टे से हाथ पर लगा सालन साफ़ करने की कोशिश कर रही थी। मुराद, गाड़ी रोको, साहिर ने हुक्मिया लहजे में कहा था। मुराद ने गाड़ी एक जानिब रोकी। साहिर ने डैशबोर्ड से पानी की बोतल निकाल कर गर्दन मोड़े बगैर बोतल दानिन की जानिब बढ़ाई। दानिन ने एक नज़र उसके चेहरे के तने हुए तासुरात को देखा, फिर पानी की बोतल थाम कर गाड़ी से उतरी और हाथ धोने लगी। चंद लम्हों बाद वो फारिग होकर गाड़ी में बैठी तो मुराद ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। कॉटेज में गाड़ी रुकते ही एक सेकंड की भी देर किए बगैर साहिर फ्रंट सीट से उतरा था। दरवाज़ा ज़ोर से बंद करते हुए उसने पिछली सीट का दरवाज़ा खोला और दानिन को खींचकर गाड़ी से निकाला। मुराद, गाड़ी पार्क करके तुम अपने क्वार्टर में जा सकते हो, बेतासुर लहजे में मुराद से कहते हुए वो दानिन को घसीटते हुए अंदर लाया। साइमा, जो गाड़ी की आवाज़ सुनकर कॉटेज के दाखिली दरवाजे पर आ खड़ी हुई थी, दानिन को आते देखकर उसने भी सुकून का सांस लिया। शुक्र है दानिन बीबी जी आप आ गई, मैं तो इतनी परेशान। साइमा दानिन से कुछ कह रही थी जब साहिर उसके नज़दीक एक पल के लिए रुका। तुम जाओ अपने क्वार्टर में, और आज जो कुछ भी हो उसके बारे में तुम किसी से कोई जिक्र नहीं करोगी। माँ जी से तो बिल्कुल भी नहीं। उससे बात करते हुए साहिर ने लहजे को नॉर्मल रखने की हर मुमकिन कोशिश की थी। लेकिन साहिर भाई, खाना गरम। साइमा ने कुछ कहना चाहा था जब साहिर सख्त तासुरात चेहरे पर सजाए उसकी जानिब मुड़ा। आई सेड गो। सर्द लहजे में एक एक लफ्ज़ पर जोर दिया गया था। साइमा थूक निकलती जज्बात में सर हिलाती वहाँ से निकलती चली गई, जबकि दानिन साहिर का ये रूप देखकर हैरान थी। इतने गुस्से में तो वो आज से पहले कभी नहीं आया था, तो फिर आज? उसकी सोचों का तसलसल तब टूटा जब साहिर उसे खींचते हुए कमरे में लाया। फ़ोन कहाँ है आपका? वो तकरीबन घबराते हुए साहिर ने सवाल किया था उससे। क्यों, तुम्हारा क्या लेना देना मेरे फ़ोन से? दानिन ने कहते हुए साथ ही पाउच पर हाथ रखा जिसमें फ़ोन मौजूद था। साहिर ने उसकी इस हरकत को बगौर देखा था, तभी दूसरा कोई सवाल किए बगैर पाउच उसके कंधे से खींचा, फिर उसे खोलते हुए दानिन का फ़ोन बाहर निकाला। स्क्रीन ऑन करके दानिन के सामने की।
73 मिस्ड कॉल्स। इतनी मिस्ड कॉल्स का मतलब समझती हैं आप? मैं पागलों की तरह फ़ोन करता रहा आपको और आपने एक कॉल तक रिसीव करना ज़रूरी नहीं समझा। क्यों? जब कॉल रिसीव नहीं करनी तो ये फ़ोन रखने का मकसद क्या है? सख्त लहजे में कहते हुए साहिर ने उसका फ़ोन बेड पर उछाला था। फ़ोन साइलेंट पर था, मुझे इल्म नहीं हो सका तुम्हारी कॉल्स का, और अगर इल्म होता भी ना तो मैं तुम्हारी कॉल रिसीव ना करती। जब तुम्हें मेरी परवाह नहीं है तो मैं क्यों? शट अप, जस्ट शट अप। साहिर की धाड़ पर वो डर कर 2 कदम पीछे हुई थी। आपने साहिर से झूठ क्यों कहा? क्या आपने अकेले जाने की इजाज़त ली है मुझसे? और बस्ती तक कैसे पहुँची आप? साहिर इस वक्त तफ्तीशी मूड में था, इसलिए कि मुझे अपने साथ किसी को दुमछल्ला बनाकर रखने की आदत नहीं है। अगर साथ जाना ही था तो तुम खुद जाते। जब तुम नहीं गए तो फिर मैं मुराद को क्यों लेकर जाती? क्या लगता है वो मेरा? और हाँ, मैं बस्ती तक गई, लिफ्ट ली थी मैंने किसी से। वो तो अल्ताफ़ चचा के छोटे बेटे को ज़ख्मी हालत में देखा मैंने, तो उसे सहारा देकर उसके घर छोड़ने चली गई, और उन्होंने खाने के लिए इसरार किया तो मैं मना नहीं कर सकी। और साहिर का रवैया दानी को भी गुस्सा दिला गया था, लेकिन फिर भी वो वजाहत पेश करने लगी थी। आपको ज़रा सा भी अंदाज़ा है कि ये इलाका कितना ख़तरनाक है? यूँ किसी पर भी भरोसा करके आप उससे लिफ्ट कैसे ले सकती हैं? अगर वो शख्स आपको कहीं और ले जाता तो? किसी गलत बंदे के हत्थे चढ़ जाती आप तो? सोचा है कि क्या अंजाम होता आपका? साहिर का गुस्सा किसी तौर कम होने में नहीं आ रहा था। दानी ने तय से उसकी जानिब देखा। जो कुछ भी होता वो मेरे साथ होता, और तुम किस हक़ से बात-पूछ कर रहे हो मुझसे? मुझे ये अंदाज़, ये लहजा बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए अपनी हद में रहकर बात करो मुझसे। दानी बदलिहाजी से कहते हुए एक जानिब से निकलने लगी थी जब साहिर ने उसे वापस धकेलते हुए दीवार से लगाया। मुझे मेरी हदूद बहुत अच्छी तरह से मालूम है, और रही बात हक़ की, तो आपसे ही बात करने का हक़ रखता हूँ मैं, क्योंकि आपके तमाम तरह इख्तियारात मेरे पास महफूज हैं। मेरी एक बात कान खोल कर सुन लें दानी, आज के बाद आप कहीं भी मुझसे पूछे बगैर नहीं जाएंगी, समझी आप? साहिर का अंदाज़ वार्निंग लिए हुए था। दानी ने लब भेज कर उसकी जानिब देखा। मैं अपने वजूद पर तुम्हारा कोई हक़ तस्लीम नहीं करती। जिस रिश्ते का हक़ तुम मुझ पर जता रहे हो ना, मैं सिरे से उस रिश्ते को मानती ही नहीं। ये रिश्ता सिर्फ नाम का है, फ़कत एक खोखला रिश्ता, जिसकी कैद से मैं बहुत जल्द आज़ाद हो जाऊंगी। तुम मुझ पर एनर्जी वेस्ट करने की बजाय खुद को ये समझा लो कि जुदाई ही हमारा मुकद्दर है। आज़ाद कर दो मुझे, क्योंकि आज नहीं तो कल मैं तुमसे तलाक लेकर रहूँगी। दानी ने एक झटके से उसके बाजू का हसार तोड़ती बाहर निकली थी। क्या कहा अभी आपने? इससे पहले कि वो उससे दूर जाती, उसकी कलाई एक बार फिर साहिर की गिरफ्त में आई थी। दानी ने हैरत से मुड़कर उसे देखा। वही कहा है जो तुमने सुना। वो भी कोई लिहाज रखने के मूड में नहीं थी आज। मैं दोबारा सुनना चाहता हूँ। साहिर उसकी आंखों में आंखें डालकर गोया हुआ था। यही कि आज नहीं तो कल मैं तुमसे तलाक लेकर रहूँगी, इसलिए बात करते करते वो सिसकी थी। वजह साहिर की सख्त तरीन गिरफ्त में कलाई की चटकती हड्डियाँ थीं। आज के बाद अगर ये मनहूस लफ्ज़ आपकी ज़बान पर आया तो दोबारा कुछ बोलने के काबिल नहीं रहेंगी आप, और इसे फ़कत मेरी धमकी मत समझिएगा। ये रिश्ता जोड़ने वाली रब की ज़ात है, और इसे बरकरार रखने की कसम मैंने खाई है। कम अज़ कम मेरे जीते जी तो आपकी ये ख्वाहिश हरगिज़ पूरी नहीं होगी, इसलिए मुझसे दूर जाने का ख्याल भी अपने दिमाग से निकाल दीजिए। हर लफ्ज़ पर ज़ोर देते हुए वो दानी को अपने इरादों की मजबूती से और उसके लिए अपने जुनून से आगाह कर गया था। अपनी बात मुकम्मल करके साहिर ने उसकी कलाई आज़ाद की और कमरे से निकलने की गर्ज से दरवाजे की जानिब बढ़ा। अगर तुम्हें लगता है कि मुझे यूँ डरा धमका कर तुम मुझे अपने साथ रहने पर मजबूर कर लोगे, तो ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है साहिर लगारी। मैं कभी इस रिश्ते को तस्लीम नहीं करूँगी। सुना तुमने? बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने तुम्हें। यहाँ से वापस जाकर मैं एक पल भी तुम्हारे साथ एक छत के नीचे नहीं रहूँगी। यहाँ से जाते ही हमारे इस रिश्ते का फैसला हो जाएगा। दानी की बात ने, उसके ज़िद्दी लहजे ने साहिर के कदमों को जंजीर किया था। दरवाजे के हैंडल पर उसके हाथ की गिरफ्त मजबूत हुई थी। माथे की उभरती रखें उसके ज़ब्त की गवाह थीं। वो जो हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोल रहा था, न जाने उसके दिल में क्या समाई कि दरवाज़ा खोलने की बजाय उसने लॉक लगाते हुए चटकने चढ़ा दी। दानी ने नासमझी से उसकी इस हरकत को देखा। दरवाज़ा क्यों बंद किया है तुमने? उसे साहिर के तासुरात से ख़तरे की बू आई थी, जो अब जैकेट उतारकर एक जानिब फेंकता उसकी जानिब बढ़ रहा था। यहाँ से जाकर इस रिश्ते का फैसला करना चाहती हैं ना आप? मेरी और अपनी राहें अलग करना चाहती हैं? तो ठीक है, मैं भी देखता हूँ आप कैसे खुद को मुझसे जुदा करती हैं। उस दिन आपने ही मुझ पर इल्ज़ाम लगाया था ना
کہ میں نے آپ کے وجود پر اپنے نام کی مہر لگا کر آپ کی ساری راہیں مسدود کر دی ہیں۔ اس دن تو ہمارے درمیان کچھ نہیں ہوا تھا، لیکن آج ہوگا۔ جس رشتے کو آپ کھوکھلا کہہ رہی ہیں نا، آج اس رشتے کی حقیقت واضح کروں گا میں آپ پر۔ آپ سے اپنے تمام تر حقوق وصول کروں گا کہ دوبارہ آپ اتنے دھڑلے سے جدائی کا مطالبہ نہیں کریں گی۔ بہت وقت دے کر دیکھ لیا آپ کو، لیکن اب نہیں۔ ساحر کا کہا گیا ایک ایک لفظ گویا دانین کی جان نکال گیا تھا۔ نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتے میرے ساتھ، دور رہو مجھ سے۔ دانین کو اگر ذرا سا بھی اندازہ ہوتا کہ غصے کے عالم میں کہے گئے اس کے الفاظ صورتحال کو اس قدر سنگین بنا دیں گے تو وہ بولنے سے پہلے 1000 بار سوچتی۔ لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ اس نے اپنے بچاؤ کا کوئی طریقہ تلاشنا چاہا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی ساحر اسے دھکا دیتا بیڈ پر گرا چکا تھا۔ چھوڑو مجھے جنگلی انسان، دور رہو مجھ سے۔ دانین نے روتے تڑپتے ہوئے مزاحمت کرنی چاہی تھی، لیکن ساحر اس کے دونوں ہاتھوں کو قابو میں کرتے ہوئے اس کے وجود پر قابض ہوتا اسے بے بس کر چکا تھا۔ پلیز ساحر۔ کوئی جائے فرار نہ پا کر وہ آنکھیں بند کیے گڑ گڑائی تھی۔ اس کی گردن کے گرد لپٹے اسٹالر کو نکالتے ہوئے ساحر نے بغور اس کے چہرے کو دیکھا، جہاں بے بسی رقم تھی۔ لرزتی پلکوں اور پلکوں کی باڑ پھلانگ کر کنپٹی سے ہوتے ہوئے بالوں میں جذب ہوتے آنسو۔ میں اگر چاہوں تو ابھی ایک پل میں آپ کو زیر کر کے آپ کی ساری اکڑ توڑ سکتا ہوں، آپ کے غرور کو پاش پاش کر سکتا ہوں، اور اس وقت یہاں ایسا کوئی نہیں ہے جو مجھے یہ سب کرنے سے روک سکے یا آپ کو مجھ سے بچا سکے۔ آپ جیسے ضدی لوگوں کو ٹھیک کرنا مجھے بخوبی آتا ہے، لیکن میں زور زبردستی نہیں کرنا چاہتا۔ ہر طرح سے آپ سے طاقتور ہونے کے باوجود میں آپ کے ساتھ نرمی برت رہا ہوں، تو اس کے پیچھے صرف یہی وجہ ہے کہ ہمیں شروع سے ہی ایک بات ذہن نشین کروائی گئی ہے کہ عورت قابل عزت ہے، چاہے وہ جس روپ میں بھی ہو۔ آپ تو پھر میری محبت ہیں، آپ کو ہرا کر میں کبھی جیت نہیں پاؤں گا، بلکہ آپ کی ہار میری ہار ہوگی۔ اس لیے میں آپ کے ساتھ کسی بھی قسم کی زور زبردستی روا نہیں رکھنا چاہتا۔ اپنے نفس پر، اپنے جذبات پر قابو رکھنا آتا ہے مجھے، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، محبت میں کمپرومائز کرنا منظور ہے، انتظار کرنا بھی منظور ہے، لیکن عزت کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں۔ اس لیے آج آخری بار کہہ رہا ہوں، مجھ سے بات کرتے ہوئے آئندہ تمیز کے دائرے میں رہے گا، اپنا لہجہ دھیما رکھیے گا، اور جدائی کا خیال تو اپنے دل و دماغ میں غلطی سے بھی مت لائیے گا، ورنہ دوبارہ آپ کے آنسو بھی مجھے روکنے کی کوشش میں کارگر ثابت نہیں ہو سکیں گے۔ اپنی بات مکمل کرتا وہ ایک نگاہ غلط اس کے چہرے پر ڈالے بغیر اسے اپنی گرفت سے آزاد کرتا اٹھا اور کمرے سے نکل گیا، جبکہ وہ اپنے حواس یکجا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے چہرہ ہاتھوں میں چھپاتی ہچکیوں سے رونے لگی تھی۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی یہ کہانی؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، تاکہ آپ کوئی بھی ایپیسوڈ مس نہ کر سکیں۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔